الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على سيد الرسل وأكمل الرسل وأجمل الرسل وخاتم الأنبياء لا نبي بعده ولا نبوة بعده ولا رسول بعده ولا رسالة بعده سيد الأنبياء والمرسلين إمام الأولين والآخرين خاتم النبيين شفيع المجرمين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى خلفاء الراشدين المهديين الذين هم محسنين وعلى من تبعهم أجمعين إلى يوم الدين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق إنما بعثت معلما علمني ربي فأحسن تعليمي أدبني ربي فأحسن تأديبي. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا سيد ولد آدم ولا فخرا وبيدي لواء الحمد ولا فخرا وآدم وما دون ذلك يوم زن تحت لوائي ولا فخرا وأنا أول من تنشق الأرض بي ولا فخرا وأنا أول من يقرأ باب الجنة ولا فخرا وأنا أول من يدخل الجنة ولا فخرا وأنا أول شافع ومشفع ولا فخرا. الفقر فخري. وقال النبي صلى الله عليه وسلم هكذا نبات يوم القيامة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر يحشران بين النبيين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم رحم الله أبا بكر زوجني ابنته وحملني إلى دار الهجرة فاعتق بلالا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم حب أبا بكر وعمر إيمان. عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين تمسكوا بها وعزوا عليها بالنواجذ. إياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار. وعن عائشة الصديقة رضي الله تعالى عنها قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم من أحدث في أمرنا هذا أي في أمر ديننا ما ليس منه فهو رد. فقال النبي صلى الله عليه وسلم كمل من الرجال كثير وما كملت من النساء إلا آسية امرأة فرعون ومريم ابنة عمران وفضل عائشة على سائر النساء كفضل السريد على الطعام. يا عائشة أنت زوجتي في الدنيا والآخرة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لبنتي فاطمة الزهراء يا بنتي أما ترزا إنها حبيبة حبيب الله. أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. وقال أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه حبب إلي من الدنيا ثلاث النظر إلى وجه رسول الله وأن يكون بنتي تحت رسول الله
وَنْ يَكُونَ إِنْفَاقُ مَالِي عَلَى رَسُولِ اللَّهِ صدق اللہ مولانا العظیم وصدق رسوله النبی الكریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد للہ رب العالمین. ہمیں پھر دعوت دین الہی عام کرنا ہے, جہان کل میں پھر سے دبدبا اسلام کرنا ہے. جس کام کے لیے آئے وہ کام نہ بگڑے, سر جائے تو جائے مگر اسلام نہ بگڑے. آج تو صدیق سا ایمان پیدا کر, آمین کہہ دو. عمر فاروق سا کوئی جری انسان پیدا کر, جہاں سے گم حیا ہو وہاں عثمان پیدا کر. علی المرتضی شیر خدا کی آن پیدا کر. بندہ پروردگارم امت محمد نبی, دوست دار جملہ یارم تاب اولاد علی, مذہب حنفیہ دارم ملت حضرت خلیل, خواب پائے غوث اعظم جاں فدائے ہر ولی. درود شریف پڑھو. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. تڑپنے پھڑکنے کی توفیق دے, دل مرتضی سوز صدیق دے. حاضرین کرام, ذرا عز و احترام, عالی مقام جماعت خاص و عام, پانچواں پروگرام بفضل رب الانعام, سیرت خیر الانعام آقا کے غلام حضرت صدیق اکبر کے عنوان سے, ان کی سیرت کے عنوان سے آپ کی اس چوک میں منعقد ہو رہا ہے. الحمدللہ دن بدن قوم بیدار ہو رہی ہے, خبردار ہو رہی ہے, صحابہ البیت کی تابعدار ہو رہی ہے, میں تو سمجھتا ہوں جنت کی حقدار ہو رہی ہے. تو میں کچھ تو صدیق کے سردار, صدیق کے سرپرست, صدیق اکبر کے محبوب, کچھ ان کا تذکرہ کروں گا, پھر خلیفہ اول, خلیفہ بلا فاصل, آقا کے خسر, پیغمبر کے پہرے دار, حضور کے تابع دار, مدنی کے جانصار, حضور کے رازدار, اور بلکہ رفیق غار رفیق مزار, ان کا کچھ تذکرہ کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو دین عطا کرے, پیغمبر کی زبان پر یقین عطا کرے. انشاءاللہ حقائق ہوں گے, دقائق ہوں گے, فضائل ہوں گے, مسائل ہوں گے, دلائل ہوں گے, خسائل ہوں گے, شمائل ہوں گے. اللہ کا قرآن ہوگا, مدنی کا فرمان ہوگا, صدیق کا شان ہوگا, جنت کا سامان ہوگا, راضی رب رحمان ہوگا. جو یقین کرے گا مسلمان ہوگا, اور جو انکار کرے گا وہ بےمان ہوگا. انکار نہ کرنا. اللہ ہمیں حضور کے غلاموں کا سچا غلام بنائے. میں حیران ہوں یہ کہاں سے فتنے آ گئے. اللہ ان فتنوں میں صراط مستقیم عطا فرمائے. جہاں آج ہماری دعوت ہے, کل شادی بھی ہے اور رات نکاح کا سلسلہ بھی ہے, کچھ سنت نبی کے مطابق حضور کی شریعت کے آئینے میں مدینے کی گلیوں میں تمہیں کچھ شادی دکھاؤں گا. اللہ ہماری وہ شادی, شادی میں, غمی میں, نکاح میں, ہر صلاح میں حضور کی سنت عطا فرمائے. جب تک میرا آمنہ کا لال در یتیم نہیں آئے, عرب میں یہ شادی کا انتظام نہیں تھا. ایک نوجوان لڑکی بن سنور کے آتی, ادھر سے نوجوان بہت جمع ہو جاتے, خبر نہیں کیا ہوتا, نہ نکاح, نہ ایجاب قبول, نہ ولیمہ, نہ حق مہر, نہ گواہ, نہ کوئی خطبہ, نہ خطبہ. لڑکی آ کر جس کو مینگ نہیں مارتی کہ یہ میرا خاوند ہے, بس اسی سے بن جاتی, یا جس کو وہ پسند کر لیتی. کوئی اس طرح کا باعزت طریق پر بندھنی نہیں تھی, کسی کے عزت کے مطابق فیصلہ نہیں تھا. آج جو کچھ ہمیں یہ شادی کا سلسلہ ملا, یہ کمری والے در یتیم کے جوتی کے صدقے ملا. میں ایک تو یہ آپ کو تحفہ دینا چاہتا ہوں, کیونکہ ہماری یہاں روز شادی ہمارے گھروں میں اور مسلمانوں کے محلوں میں ہوتی ہے, مگر کہیں بینڈ باجے, کہیں گانے بجانے ترانے, کہیں ہیجڑوں کا ناچ, کہیں تالیاں, کہیں شور شرابہ, کہیں خون خرابہ, کہیں فیرنگ, کہیں کچھ, اور کہیں سر رات سر بتیاں, کہیں عورتوں کے آواز اور گیت. دعا کرو اللہ ہمیں شادی میں, غمی میں رسول اللہ کا طریقہ عطا فرمائے. میرے کراچی والو, روپے کو چکنک پہ کھرا کرو, سونے کو زرگر کے پاس کسوٹی پہ کھرا کرو, اپنے دین کو محمد کی شریعت پہ کھرا کرو.
دیکھو پیغمبر نے شادی کیسے فرمائی, حضور کریم کی رفتار, گفتار, کردار, افکار, لیل و نہار, محبت, پیار, پیغمبر کی گفتگو, حضور کا انداز, حضور کا راز, حضور انور کی, حضور انور کی عبادت, پیغمبر کی ریاضت, پیغمبر کی سخاوت, پیغمبر کی صورت, محمد کی سیرت, نبی کی سخاوت, پیغمبر کی دیانت, امانت, صداقت, ریاضت, شرافت کیسی تھی. اللہ ہمیں اپنے محبوب کی صحیح سیرت عطا فرمائے. اب میں شادی کا سلسلہ تھوڑا سمجھا دوں تاکہ آنے والے جس میں ہم بھی شریک ہو رہے ہیں دعاؤں میں, ان کو بتا دیں. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تو سمجھایا, اگر کسی میرے امتی کی بچی حد بلوغ پہ پہنچ جائے, فرمایا تین چیزوں میں دیر نہ کرو. کہو تین کاموں میں میں آپ سے بڑا ہوں, سبق سمجھا رہا ہوں. فرمایا قرضے کے ادا کرنے میں, نماز کے ادا کرنے میں, اور آقا نے فرمایا بچی کی شادی کرنے میں. قرضے میں دیر کی مر گئے. حضور کے دور میں کچھ لوگ ایسے فوت ہو گئے جنہوں نے قرضہ دینا تھا, قرضہ ادا نہ کیا, تو میرے پیغمبر نے ناراض ہو کر فرمایا جنازہ کوئی اور پڑھے, میں کملی والا اس کا جنازہ نہیں پڑھوں گا جس نے قرضہ نہیں دیا. یہ حقوق العباد ہے. پہلے تو قرضہ نہ لو, قرضہ لو تو اس کو وقت پر ادا کرو. یہاں کوئی قرضہ مانگے تو اس کو خنجر ڈھونڈ دیتے ہیں اور دو گھر برباد کر دیتے ہیں, ایک اپنی بہن کا گھر, ایک اپنا گھر. اتنی پاگل میں نے نہیں دیکھے بغیر کراچی کے. تو حاجی نے کرام, ایک تو قرضہ جلدی ادا کرو, ایک فرمایا نماز میں دیر نہ کرو. پھر نماز قضا ہوگی, قضا قضا ہوتی ہے, ادا ادا ہوتی ہے. ادا پر اگر نماز مسجد میں پڑھو گے 27 نمازوں کا ثواب, جامع مسجد میں نماز پڑھو تو فرمایا 50 نمازوں کا ثواب, مسواک کر کے وضو پر نماز پڑھو 70 نمازوں کا ثواب, مسجد بیت المقدس میں نماز پڑھو 500 نمازوں کا ثواب, مسجد نبوی میں پڑھو تو میرے محبوب نے فرمایا 50,000 کا ثواب. اور یہاں ہمارے پاکستانی خدا ان مولویوں کو ہدایت دے, آمین کہو بھائی, جنہوں نے اپنے پیٹ کے مسئلے کے لیے قوم کو الجھا دیا اور بتا دیا کہ یہاں کے امام صحیح ہیں, مدینے کے امام منافق ہیں, مدینے کے امام غلط ہیں, ان کے پیچھے نماز نہیں ہوتی ہمارے پیچھے ہو جاتی ہے. یہ فتنہ یہاں اٹھا ہوا ہے. اللہ ہمیں مدینے کی ہواؤں سے, فضاؤں سے, اداؤں سے, مدینے کے ریت کے ذروں سے خدا محبت عطا کرے. حضور فرمایا صلاتن فی مسجدی ہذا خیر من 50,000 صلاتن فیما سوا, میری مسجد میں ایک نماز باجماعت ادا کرے, محراب منبر کو دیکھے, ریاض الجنہ میں آئے, باب المجیدی, باب النساء, باب الصدیق, باب الحمیدی, باب السلام, باب الرحمت, باب جبریل سے اندر آئے, اوپر گنبد خضرا چمک رہا ہو, ادھر مصلی رسول مقبول ہو, ادھر مسجد نبوی کے وہ شاندار فانوس چمک رہے ہوں, وہاں ایک نماز ادا کرو 50,000 کا ثواب. کہو کتنا؟ اللہ تعالی ہم کو زندگی میں محبوب کی مسجد کی نماز نصیب فرمائے. اور فرمایا مسجد حرام جو کعبے کے قریب ہے اس میں ایک نماز با جماعت آج بھی نصیب ہو 1,00,000 کا ثواب. بیت اللہ پر نگاہ ہو, بیت اللہ کا پھر طواف ہو, ہاتھ ہو, غلاف ہو, دل ہو, صاف ہو, پھر کیوں نہ گناہ معاف ہو. پھر بیت اللہ کا جلال ہو, پھر جلال میں کمال ہو, پھر فضل ذل جلال ہو, پھر کیوں نہ رحمت سے مالا مال ہو. اللہ ہمیں بیت اللہ کی نماز نصیب فرمائے, آمین کہو بھائی. ان کو ان کی بات نہ مانو, یہ بیچارے تمہیں کہتے ہیں ندیم صاحب غلط ہیں, اب پمفلٹ شائع ہوئے ہیں, عبد الشکور نہیں مانتا. بھائی ہم جھوٹے نبی کو نہیں مانتے. کہو جھوٹے نبی کو, ہم نبی کو خدا, ہم محمد عربی کو اللہ, ہم نبی کو مشکل کشا, ہم مصطفیٰ کو معبود و مسجود و مطلوب و مقصود, ہم محمد کو غفار و قہار و جبار, ہم نبی کو خالق و مالک و رازق و پالک و پالک نہیں مانتے. زور سے کہو, ہم محمد عربی کو رب العالمین, احسن الخالقین, خیر الرازقین, بولتے جاؤ, میں آپ کو گمراہ نہیں کروں گا, مالک یوم الدین, ایاک نعبد و ایاک نستعین نہیں مانتے. میں نبی کو امام نہیں امام الانبیاء مانتا ہوں, میں محمد کریم کو افضل الانبیاء مانتا ہوں, میں نبی کو شریفوں میں اشرف, حسینوں میں احسن, جمیلوں میں اجمل, کاملوں میں اکمل, رسولوں میں افضل. میں اپنے علماء کا, میں علماء حق کا نمائندہ ہوں,
میں اپنے پیغمبر کو پیغمبر مانتا ہوں، کائنات کو دلبر مانتا ہوں، سب کا سرور مانتا ہوں، محبوب رب اکبر مانتا ہوں، رسولوں سے برتر مانتا ہوں، انبیاء کا افسر مانتا ہوں، اپنے دلوں کا پیغمبر مانتا ہوں، کہو انشاءاللہ۔ یہ آپ کا عقیدہ ہے یا نہیں؟ اگر میں غلط بیانی کروں مجھے یہاں شوٹ کر دو، میرا خون معاف ہے، ختم کر دو دین پوری کو، مجھے جینے کا کوئی حق نہیں۔ ہم جیتے ہیں تو مصطفیٰ کے عشق میں جیتے ہیں، کہو انشاءاللہ۔ ہم بات کرتے ہیں تو ان کی بات کرتے ہیں، مجھے 30 سال ہوئے اس میدان میں، ہم نے اپنے باپ کی تعریف نہیں کی، تعریف محمد مصطفیٰ کی کی ہے۔ نعرہ تکبیر، ختم نبوت۔ ہم قادیانی کو نہیں مانتے، کہو قادیانی کو، شیطانی کو، اس ویرانی کو، اس کی نادانی کو نہیں مانتے، اس کانے دجال کو، اس چٹی کے مرنے والے کو، انگریز کے پچھو کو، مڈل فیل کو، اس جھوٹے کو، ہم محمد کے پسینے کو کستوری مانتے۔ میں نبی کے اشارے کو معجزہ مانتا ہوں، محمد کے چہرے کو جنت کی ضمانت مانتا ہوں، ان کی گفتگو کو حدیث مانتا ہوں، پیغمبر کی دعا کو مقبول مانتا ہوں، پیغمبر کے قدم کو سنت مانتا ہوں، نبی کے عمل کو شریعت مانتا ہوں، نبی کے مسکراہٹ کو جنت مانتا ہوں، میں محمد مصطفیٰ کے شہر کو مدینہ منورہ مانتا ہوں، نبی کے جائے ولادت کو مکرمہ مکہ مکرمہ مانتا ہوں، پیغمبر کے پسینے کو کستوری سے زیادہ معطر مانتا ہوں، جبریل سے زیادہ محمد کو مطہر مانتا ہوں۔ یہ ہمارا عقیدہ ہے، تو یہ ہمارا کہ ہمارے پیغمبر سب سے اعلیٰ ہے، کہو سب سے۔ یہاں ایک نقطہ سمجھ لو، جس طرح میرا مصطفیٰ تمام انبیاء میں افضل ہے، اسی طرح صدیق تمام خلفاء میں افضل ہے۔ امت میں صدیق کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا، نبوت میں مصطفیٰ کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ اللہ ہمیں صرف شادی کا نقشہ سمجھ لیں، تو صدیق پر ایک موتی دوں گا، شادی ویسی کریں۔ ہماری شادیاں غلط ہیں، ہماری شادی میں چاچے خوش، مامے خوش، ہمسائے خوش، یہ بور سارے خوش، ایک اللہ ناراض، رسول اللہ ناراض۔ اگر شادی میں تبلے سرنگی ہیں، اگر شادی میں ڈانس ہے، اگر شادی میں ناچ ہے، عورتیں بے پردہ ہیں، اگر شادی میں ہیجڑے ہیں، اگر شادی میں وی سی آر ہے، اگر شادی میں بے پردگی ہے، اگر شادی میں عورتوں کی گیت ہے، خدا راضی ہے؟ یہ شادی ہے یا بربادی ہے؟ یہ تو آزادی ہے، یہ تو آزادی ہے، یہ تو بربادی ہے۔ اگر شادی وہ شادی مانا خوشی، کہو شادی مانا۔ ہم اس وقت خوش ہیں جب اللہ عرش پہ خوش ہو، رسول اللہ فرش پہ خوش ہو، شادی میں۔ اور آج ہم شادی میں سب کچھ کرتے ہیں۔ ہمارے لاہور میں ایک شادی ہوئی، مجھے اطلاع ملی، 8 دن شادی چلتی رہی، بجی خیر زردے چلتے رہے، پلاؤ چلتے رہے، متنجن مرغن بھونے چلتے رہے، خبر نہیں کیا کیا گیت ہوتے رہے، صرف نکاح نہیں ہوا، صرف سر عالم کو نہیں بلایا گیا۔ تم تو کہتے ہو مولوی کی ضرورت نہیں، جب تک عالم نہ آئے نکاح نہیں ہوتا، ہم سارا بائیکاٹ کرتے تو جنازے پڑے رہیں گے، علماء کی ضرورت ہے، کہو علماء کی۔ اللہ اس عالم کو بکنے سے بچائے، آمین۔ میں علماء کو کہتے ہو علماء نہ بکنے والے بنو، نہ طاقت کے سامنے جھکنے والے بنو، نہ حق کہنے سے رکنے والے بنو، حق پر ٹکنے والے بنو۔ اللہ ان علماء کو شاہ ولی اللہ کا وارث بنائے، یا اللہ ہمیں شیخ الہند کا وارث بنا۔ جب غسل دے رہے ہیں تو سارے وجود پر نشان تھے، محمود الحسن شیخ الحسن کو سارے وجود پر چابک کے نشان تھے۔ تو مولانا مدنی کو بلایا گیا، حسین احمد تو میاں مالٹے میں ساتھ تھا، شاگرد رشید کیا ہوا، یہ کوئی بیماری ہو گئی، کیا ہوا؟ فرمایا دوسرے دن انگریز نکال کے ان کو لے جاتے تہخانے میں، اور چابک کی آواز آتی اور پوچھتے کہ کیا ہے راز، کیا سازش ہے، بتاؤ تم نے کیا انگریز کے خلاف ہمارے خلاف کام شروع کر رکھا ہے؟ فرمایا مجھے کوئی پتا نہیں، جان دے سکتا ہوں، میں اپنے راز آؤٹ نہیں کر سکتا۔ سارے کہو راز، دیکھا گیا ان کے وجود پر۔ اور مولانا شیخ الہند نے فتویٰ دیا تھا، ہندوستان دارالحرب ہے، کہو ہندوستان، انگریز سے لڑنا جہاد ہے، کہو انگریز سے لڑنا جہاد ہے۔ اس وقت جب پورا انگریز کی حکومت تھی، سورج نہیں ڈوبتا تھا، ہر جگہ چھوٹے سے بڑے آفیسر تک انگریز تھے، فرما انگریز سے جہاد کرنا فرض ہے،
انگریز کو ملک سے نکالنا فرض ہے، انگریز کی فوج میں مسلمانوں کو بھرتی ہونا حرام ہے، کہو بھرتی ہونا. ایک اور ملک صاحب تھے، اس کو اعلیٰ حضرت بن گئے، یعنی ابو بکر حضرت ابو بکر، ناراض نہ ہونا، ابو بکر کا نام لیں گے تو حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور وہ اعلیٰ حضرت، یہ حضرت وہ اعلیٰ، واہ بھائی واہ. حضور کے نام لیں گے حضرت نبی کریم، حضرت محمد اور وہ اعلیٰ حضرت. ہمارے اعلیٰ حضرت یہ نہیں، ہمارے اعلیٰ حضرت محمد رسول اللہ. سب سے اعلیٰ کون ہے؟ محمد رسول اللہ. ہمارے قائد اعظم بھی حضور ہیں. کہو ہمارے قائد اعظم کون ہیں؟ سارے انبیاء کے قائد کون؟ یار بولو تو صحیح. سارے رسولوں کے قائد کون؟ حضور فرمانا قائدہم اذا وفدوا، جب قیامت کے دن سارے رسول انبیاء مشہور ہوں گے، اٹھیں گے، سارے میری اقتداء میں ہوں گے، سب کا قائد محمد ہوگا. نعرہ تکبیر، قائد تخت، ختم نبوت، شان رسالت. پاکستان کا کوئی قائد اعظم بن گیا تمہاری مرضی، مگر پوری کائنات، پوری انبیاء، پورے رسول، پوری دنیا کا قائد اعظم میرے مدنی کی ذات. ٹھیک ہے بولو تو صحیح. دل خوش ہو رہا ہے یا گھبرا رہا ہے؟ یہ حقیقت ہے. کہو یہ کچھ حضور کے اوصاف ہیں، وہ حضور تک رہنے دو. سید الرسول حضور ہیں، سید الانبیاء حضور ہیں، امام الرسول حضور ہیں، اور شافی معاشر حضور ہیں، شفیع المذنبین حضور ہیں، رحمت العالمین حضور ہیں، تاج المرسلین حضور ہیں، خاتم النبیین حضور ہیں، امام النبیین حضور ہیں، کہہ دو صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں عرض کر رہا تھا اللہ ہمیں ان علماء کا نام لیوا، ان کا عالم بردار، ان کا خادم، ان کا وفادار بنائے، جنہوں نے چابک تو کھائے مگر جھکے نہیں. کہو مگر اللہ ہمیں ان کے پکے بھی نہیں. حضرت عطا اللہ شاہ بخاری کو بلایا گورنر نے کہ میں آپ کو سارے پنجاب کا، پورے ہندوستان کی وزارت دیتا ہوں، آپ ہمارے ساتھ مل جائیے، چھوڑے ان تقریروں کو، چھوڑے کلہاری کو، چھوڑے جہاد کو. تو کھڑے ہو کر کہو کانے او انگریز بلی کی آنکھیں اور پترونیا سن، تو محمد کے نواسے کا اسلام خریدنا چاہتا ہے، ایمان لینا چاہتا ہے، سن میں تخت دار پر چڑھ جاؤں گا، تخت دار کو چوم لوں گا، گلے میں رسے ڈال کر گھسیٹوں برداشت کروں گا، نہ بکوں گا نہ حق سے رکوں گا، میں تیری وزارت کو، عظما کو جوتی کی نوک کی ٹھوکر مارتا ہوں جب تک زندہ رہوں گا، محمد کا قرآن پر پڑھ. نعرے ایسے لگا رہے جو سب جال رہے. نعرے تکبیر، امیر شریف سید عطا اللہ شاہ بخاری، مجلس صاحب حقوق اہل سنت، مولانا عبدالشکور الدین پوری، علامہ سید عبد المجید ندیم. توجہ کریں بھائی، صرف ایک واقعہ، شادی، اللہ ہماری شادی میں آقا کی سنت عطا فرمائیں. ایک تو شریعت کا مسئلہ یہ ہے، سن لو، آج ہم کہتے ہیں ہماری بیٹی ذرا تھرڈ ایئر ہو جائے، ذرا بڑی اس پہ ملازمت پہ چلی جائے، ابھی تو 20 سال کی ہے، دودھ کی بو آتی ہے. کسی نے عطا اللہ شاہ کہا کہ میری لڑکی کے منہ سے دودھ کی خوشبو آتی ہے، ذرا جملہ سننا. بخاری نے کہا اگر دودھ خراب ہو گیا، اگر دودھ میں بدبو مچ گئی، اگر دودھ کو کسی پلید کتے نے منہ لگا دیا، تو دودھ استعمال کے قابل نہیں رہے گا، کوڑا کرکٹ میں ڈالنے کے قابل رہے گا. سمجھ گئے ہو بات کو؟ بات سمجھے ہو؟ تو فرمایا، تو میرے محبوب نے فرمایا بچی بالغ ہو تو دیر نہ کرو. بی بی بطول کے مطابق میں نے پڑھا ہے 15 سال کی. کہو کتنی کی؟ آؤ پیغمبر کی سنت کو دیکھو، مدنی کی شریعت کو دیکھو، حضور کے گھر کو دیکھو، پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے مدینہ شہر کو دیکھو، خدا کی قسم بطول کے نکاح کو دیکھو. کسی نے کہا حضرت ابھی تو بچی ہے. فرمایا اگر میں ایک ہفتہ دیر کروں امت سالوں دیر کرے گی. میں اس عمر میں اس کا نکاح کر کے امت کو بتانا چاہتا ہوں یہ وہ شریعت ہے جو محمد خود عمل کر رہا ہے. حضرت علی 21 برس کے تھے. کہو حضرت علی. اور بی بی بطول 15 سال 5 مہینے کی تھی کہ حضور نے فرمایا ان کو اندر بٹھاؤ اور اس کے سر پر دوپٹہ ڈالو. ابو بکر کی بیوی نے، آج یہ دین پوری سے موتی لے لو، اس وقت بی بی خدیجہ قبر میں جا چکی تھی، بی بی فاطمہ یتیم تھی. جبکہ حضرت علی سے نکاح ہوا، بی بی بطول کو نہلانے والی، سرما لگانے والی، تیل لگانے والی، کپڑے پہنانے والی، اما کی جگہ خدمت کرنے والی،
ابو بکر کی بیوی اسما بنت عمیر کہو کون تھی؟ نام نوٹ کر لو، کیا نام تھا؟ اسما بنت عمیر. کیا نام تھا؟ تمہیں یہ نام یاد کرو. اور جب ابو بکر، جب حضرت علی کا نکاح ہوا، نکاح مسجد نبوی میں ہوا، وہاں جو قریب گواہ تھے وہ صدیق و عمر تھے. کہو کون تھے؟ زور سے، یہ بھی شان، گواہ کون تھے؟ اگر گواہ غلط تھے، نکاح غلط، نکاح غلط، سید صحیح نہیں رہتے. سادات کا خاندان بچاؤ تب بچے گا جب گواہ صحیح ہوں گے. کہو جب گواہ. آج دین پوری گرج کر کہتا ہے گواہ صدیق و عمر تھے. تمام کتابوں میں یہ واقعے موجود ہیں. اور جو حق مہر کا، جو ولیمے کا سامان مدینے کے بازار سے لایا، کھجوریں وغیرہ، تقسیم کی چیزیں، ولیمے کا سامان، گوشت وغیرہ، وہ صدیق لایا. زور سے کو کون لایا؟ آگے چلیے. حضرت علی کو آقا نے فرمایا ذرا حق مہر کے لیے پیسے لے آ. تو حضرت علی المرتضی کرم اللہ وجہ زرہ لے کر چلے بازار میں. آگے بھائی عثمان مل گئے. کہو کون مل گئے؟ سبق یاد کرو سبق، اور کھول کر کہو ہم اس کی ذمہ وار ہیں کہ آپ کو حوالہ دیں. تو حضرت عثمان ملے. حضرت عثمان نے پوچھا، حضرت عثمان دوہرا داماد ہے، علی کو ایک بیٹی ملی، عثمان کو دو دی، اور میں باوضو بیٹھا ہوں. حضور نے فرمایا لو کان عندی اربع بنات، لو کان عندی اربعین بنات، لو کان عندی میں تو بنات لزوجتک یا عثمان. اگر میری چار بیٹیاں ہوتی، اگر چالیس ہوتی، اگر سو ہوتی، میں مصطفیٰ عثمان کے سوا کسی کو داماد نہ بناتا. یہ آقا نے فرمایا. کہو کس نے؟ پیغمبر پر جو مولوی جھوٹ کہے یہ مولوی جہنمی ہے. کہو یہ مولوی من کذب علی متعمدا فقد بوا مقعد فی النار. کملی والے نے نہ فرمایا ہو. اور جو مولوی ممبر رسول پر کہے حضور نے فرمایا، یہ مولوی جہنمی ہے. کہو یہ مولوی، یہ ممبر رسول ہے. زور سے کہو یہ ممبر. یا ہوش سے بولا کریں، میں ہوش سے بول رہا ہوں نہ کہ جوش سے بول رہا ہوں. تو حضرت علی المرتضیٰ زرہ لے کر کہنے لگے زرہ بھیج دو، جنگ کی تھی. حضرت عثمان ملے. عثمان مدینے کے بہت امیر تھے، ان کی کپڑے کی دکان تھی. کہو ان کی. حضرت عثمان نے پوچھا ابن ابی طالب کہاں جا رہے ہیں؟ فرمایا آج رشتہ مصطفیٰ کریم سے مل رہا ہے، نبی کی ننھی بچی میرے گھر میں آ رہی ہے، اور میرے پاس حق مہر کے پیسے نہیں ہیں، ایک درہ ہے. عثمان نے کہا کتنے کی؟ فرمایا 450 درہم کی. میں مجھے دیتے تھے، میں دے دوں گا. عثمان نے کہا تشریف رکھے، میں پیسے لے آتا ہوں. لے آئے اور زرہ لے لی. جب حضرت علی پیسے لے کر جانے لگے، فرمایا ابن ابی طالب، علی مرزا بھائی، بھائی علی. اس نے بھائی علی کہا، یا علی نہیں کہا، یا علی یوں نہیں، بھائی علی، اخو اخی، بھائی ٹھہر جاؤ. واپس آ گئے. فرمایا یہ پیسے بھی لے لو، زرہ بھی. زرہ بھی تیری، زرہ جو آپ کے، آپ کیسے جنگ لڑیں گے؟ زرہ بھی آپ کی، پیسے جو میرے ہیں یہ بھی ہیبا، شادی تیری، خرچ میرا. کہو شادی اور خرچ. میں تو یوں کہوں گا اگر ناراض نہ ہوں، حضرت علی ان کے مشکل کشا ہیں، عثمان حضرت علی کے مشکل کشا، پر میں تیری مشکل میں حل کر رہا ہوں. تو بھائی نکاح میں گواہ کون تھے؟ صدیق عمر. پھر تو بولو، نکاح میں گواہ کون تھے؟ ولیمے کا سامان صدیق لایا، بی بی بطول کو سنوارنے والی، دلہن بنا کر حضرت حیدر کے گھر بھیجنے والی ابو بکر کی اہلیہ. غور سے بولو، ابو بکر کی. حق مہر کے پیسے دینے والا حضرت عثمان. کہو کون تھا؟ ولیمہ کھانے والے صحابہ کرام، اور مصطفیٰ نے دعا کی آمین کہنے والے محمد کی جماعت، نکاح پڑھنے والی پیغمبر کی ذات. سمجھ آ گئی بات؟ یہ آپس میں پیار ہے یا تکرار ہے؟ زور سے بولو، تکرار ان کو ہے. کہو تکرار. کراچی تو زد میں آ گیا، ایک یہ ہے ایک یہ ہے. اللہ دونوں کو صحیح کرے. ایک یہ ہے ایک یہ ہے، سب کے جوان. اللہ دونوں کو صحیح کرے. انشاءاللہ ہو جائیں گے اور ہو رہے ہیں. کہو انشاءاللہ. بادل چھک رہے ہیں الحمدللہ. عقائد بادل. شادی بتا رہا تھا، بی بی عائشہ سے حضور کی شادی ہوئی. بس یہی سمجھا کر بات کو ختم کروں. اب نبی کریم کے گھر ابو بکر کی بیٹی صدیقہ آئی، تو خود نہیں آئی، یہ کس نے بھیجی؟
پیغمبر کے نکاح ہو تو مشورہ کون دیتا ہے؟ پیغمبر کے لیے بیوی کون منتخب کرتا ہے؟ یا ایھا النبی انا احللنا لک ازواجا، محبوب مکرم جو بیوی آپ کے بستروں پر آئی ہے یہ آپ کا انتخاب نہیں، انا احللنا یہ انتخاب اللہ کا ہے۔ کہو کس کا انتخاب ہے؟ حضور فرماتے ہیں میرے پاس جبرائیل آیا۔ ذرا غور سے سنے، بخاری ترمذی مسلم ابو داؤد ابن ماجہ مشکات احادیث کا ذخیرہ لے کے بیٹھا ہوں۔ فرمایا میرے پاس جبرائیل آیا، فرمایا مجھے اللہ نے بھیجا کہ اما خدیجہ کے بعد میرا محبوب ذرا اداس ہے، پیغمبر کی خدیجہ چلی گئی، حضور اکیلے ہیں، اب میں ان کا گھر آباد کروں گا، جاؤ جبرائیل بی بی عائشہ کا اس کو خواب میں نقشہ دکھاؤ، بی بی عائشہ کی صورت دکھاؤ کہ محبوب ان قریب ابو بکر کی بیٹی صدیقہ جو تیرے گھر کے لائق ہے وہی اللہ کے حکم سے تیرے گھر تیری اہلیہ بنے گی۔ یہ انتخاب کس نے کیا؟ یا نساء النبی لستم نکاحت من النساء، اے محمد کی حرم تم عام عورتوں کی طرح نہیں ہو، تم محمد کی عزت ہو۔ پیغمبر کی حرم امت پر حرام، کہو امت پر۔ عبد الشکور پر رخصت ہو جائے، میری بیوی نکاح کر سکتی ہے اور دعا ہے نکاح کرے، مگر محمد کی بیوی مومنوں کی اماں ہے، کوئی ماں سے نکاح نہیں کر سکتا، اتنی حقیقی ماں نہیں جتنی محمد کی گھر والی ہماری ماں۔ ٹھیک ہے، بھی بولو۔ ایک جملہ یہاں کہہ دوں، جو مصطفیٰ کے حرم کو اماں کہے وہ مومن ہے، جو سب کچھ ہو کر ان کو اماں نہ کہے، اماں تو اماں ہے، انکار والا مومن نہیں ہے۔ جو نبی کے حرم کو اماں نہ کہے وہ مومن، زور سے بولو، وہ مومن۔ النبی اولا بالمؤمنین من انفسهم وازواجهم امہاتهم، سمجھ جاؤ تم، ہماری مصطفیٰ کی حرم مومنوں کی ماں ہے، بی بی عائشہ تمہاری اماں ہے، جو کہتے ہیں ہاتھ اٹھا دے، دعا کرو وہ بھی بچہ بنا لے، وہ ہماری اماں ہے، پھر ہماری کیا مطلب، یہ ماں نہیں پہچانے گی، وہ ماں پہچانے گی، کہے گی کمری والے عبد الشکور ندیم کو کچھ نہ کہو، یہ میرے دوپٹے کی حفاظت کر دے، یہی کہے گی کمری والے میں آ رہے ہیں دین پوری اور مدرس صاحب حقوق اور فاروق ہم آرگنائز کی جماعت آ رہی ہے، محبوب میں سفارش کرتی ہوں ان کو ہاؤس کوثر کا پانی پلاؤ، مجھے یقین ہے کہ اماں کی سفارش میں ہمیں جنت کا ٹکٹ ملے گا۔ کہو انشاءاللہ، ہم اپنی ماں کی تعریف نہیں کرتے، محمد کے حرم کی تعریف کرتے۔ ذرا تھوڑا سا نکاح کا نقشہ دیکھ لیں، بی بی کہتی ہے کنت علی ارجوحت، میں بچوں کے ساتھ کھیل رہی تھی، تقدیر اور تدبیر کی بات تھی، کہو تقدیر اور تدبیر کی، تدبیر کہہ رہی تھی کہ عائشہ بچوں کے ساتھ کھیل رہی ہے، کچھ گڑیوں کی شوقین تھی، کچھ لڑکیوں کے ساتھ جھولا جھول رہی تھی، اور تقدیر بی بی عائشہ کو محمد کے گھر مومنوں کو اللہ نبی کی عزت صدیقہ بنا رہی، تقدیر غالب ہے، تو تقدیر۔ بی بی کہتی مجھے پتہ ہی نہیں تھا کہ کیا فیصلہ ہو رہا ہے، اللہ نے حضور کے دل میں ڈالا، خدا نے جبریل بھیجا، حضور پر وحی کئی قسم کے آتی تھی، کبھی خواب، کبھی الہام، کبھی کشف، کبھی نیند میں، کبھی اس طرح الہام ہو جاتا تھا، کبھی حضور کی زبان پر خدا کے کلمے جاری ہو جاتے تھے، کہتے سبحان اللہ۔ تو اللہ نے آقا کو اطلاع دی کہ محبوب گھبرائے نا، تیرے گھر میں ایک عورت آ رہی ہے، وہ صدیقہ ہوگی، اور وہ تیرا گھر اس وقت گھر نہیں رہے گا، دین کا درس، دین کا مرکز بن جائے، اور دین کا آپ کو معلوم ہو کہ بی بی عائشہ صدیقہ کو 2210 حدیث یاد، کتنی آپ کو کتنی یاد ہے؟ حضور کی حدیث ہے، کلمہ جو پوچھو نا، ہماری جماعت تبلیغی کہتی ہے 80-70 سال کے بوڑھوں کو ملے، پوچھا کلمہ، ایک عورت کو میں نے، ایک جماعت تبلیغی کہنے لگا کہ میں ایک بوڑھی عورت کو ملا، میں نے کہا کلمہ تو سکھاؤ، کلمہ تو سناؤ، کہنے لگی کلمہ بازار میں ملتا، گھبرا گئی، کلمہ کیا ہوتا، ایک بوڑھے کو کہا کلمہ سنا، یہ کلمہ سنا رہا ہے، ولا الہ محمد پاک رسول اللہ، کلمہ نہیں آتا، میں سچ کہہ رہا ہوں یا جھوٹ کہہ رہا ہوں؟ آپ جائیں پہاڑوں میں، جائیں جنگلوں میں، مولانا اور تو اور کلمہ بھی نہیں آتا، دعا کرو خدا اس کلمے پر ہمیں موت عطا کرے۔ تو بی بی عائشہ، حضور فرماتے ہیں خدا نے حکم دیا کہ محبوب آج تم صدیق کے گھر جاؤ، دعا
چولہا بن کر صدیق کے گھر جاؤ, کہو صدیق کے, ورنہ کیا منظر ہوگا. تمام صحابہ کو جمع کیا, بی بی کہتی ہے میں جھولا جھول رہی ہوں, کنت علی ارجوحتن اذ اتتنی امی فاخذتنی بیدی فوہبتنی بنساء الانصار فصالحتنی شانی فقالت بارک اللہ تعالی طار علی خیر وعلی برکت ہنیت یا عائشہ. کہہ دو سبحان. بی بی کہتی ہے میں جھولا جھول رہی, کیا کر رہی تھی پتہ ہی نہیں تھا. ادھر چمکتا ہوا چاند ستاروں کے ساتھ, پیاروں کے ساتھ, وفاداروں کے ساتھ, صدیق کا گھر تو قریب تھا. حضور آ رہے ہیں, میری اماں نے آ کر میرا ہاتھ پکڑا. یہاں جب شادی ہو رہی ہے کوئی دوہل بجا, کوئی تالی, کوئی ناچ, کوئی بینج, زور سے بولو نا, یہ صحیح شادی ہے. تو یہ مولانا احمد علی لاہوری ہمارے دین پر آئے, میری بیعت ان سے تھی. فرمانے لگے کہ لاہور میں شادی ہوئی, آر دن چاول وال تقسیم ہوتا رہے, ڈانس ہوتا رہا, بتیاں جلتی رہی, کئی قسم کے ٹولیاں آتی رہی, نکاح نہیں ہوا. لڑکی کو بھیج دیا گیا, لڑکی قرآن پڑی ہوئی تھی, اس نے اندر سے کنڈی لگا دی. خاوند نے رات کو دروازہ کھٹکھٹایا کہ میں آ رہا ہوں. اس نے کہا مجھے تو تجھ سے پردہ ہے, خبردار اندر آ رہا تو میں تو تمہیں ٹھیک کر دوں گی, مجھ سے بات بھی نہ کر, میں تیرے لیے حرام ہوں. اس نے کہا میرا دو لاکھ خرچ ہو گیا. اس نے کہا سب کچھ تو ہوا, نکاح بھی ہوا. تو باپ کے پاس گیا, کیا بجان وہ تو بگڑی ہوئی ہے میری دوران. اس نے کہا آئی ایم ساری, نتیجہ خواری. اس نے کہا اس نکاح تو نہیں پڑا, یہ شادی ہے ہماری, یہ پاکستان کی بات ہے. اور دیکھو یہ پاکستان کی بات ہے, یوم وبار نکاح ہو رہا ہے اور دلہن کار پر چڑھ کے چلی گئی. سبحان اللہ, کیا پاکستانی لوگ ہیں. بی بی کہتی ہیں کنت علی ارجوحت میں جھولا جھول رہی تھی بچیوں کے ساتھ, میری اماں آئی, میرے سر پہ ہاتھ رکھا, میرا ہاتھ پکڑ کے. کچھ مدینے کی عورتیں آئی ہوئی تھی, بڑھیاں, نیک عورتیں, صحابیات. فرما یہ ہے عائشہ, ایک نے مجھے سرما لگایا, ایک نے مجھے زعفران ملا, ایک نے مجھے خوشبو لگائی, ایک نے مجھے نیا دوپٹہ رکھا, ایک نے مجھے کرتا بدلا اور مجھے اندر لے گئی اور مجھے پانی ڈالا, کپڑے نئے پہنا پہنائے. میں بیٹھ گئی اور عورتیں رو رہی ہیں. میں نے کہا خیر ہے؟ کہنے لگی تیری قسمت پر آج ریس رشک ہو رہا ہے, کوئی کسی کی بیوی ہے, کوئی کسی کی, آج تو اللہ کے رسول کی اس سے لگا رہی ہے, برکت ہو. بی بی کہتی میں حیران, گوڑیوں کے ڈبے بھی ساتھ. اذان برسول اللہ حضور کی خدمت میں تھی, اوپر میرا دوپٹہ ڈال دیا گیا, حضور نے خطبہ پڑھا, حق مہر کی مقرر ہوئی, ولیمے کا سامان تیار ہوا, حضور نے دودھ پیا اور بچا کر کہا میری عائشہ کو پلاؤ. میں شرم کرنے لگی. ابے نے کہا بیٹا پی لو, یہ دودھ نہیں پی رہی, یہ جنت کا دودھ مل رہا ہے. میں نے دودھ پیا, اور تھوڑی دیر کے بعد حضور کی خدمت بھی تھی. جانب رسول اللہ نہ کوئی دوہل, نہ کوئی تالیاں, نہ کوئی بینڈ, نہ کوئی باجے, نہ کوئی گانے, نہ کوئی ترانے, ہر چیز سے بیگانے. اور حضور کی خدمت میں بیٹھی تھی اور مجھے ابوبکر رو رو کے چوم رہا تھا. کیسا تیری قسمت میں مبارک ہو کہ اللہ کے رسول نے تجھے چن دیا. کہہ دو سبحان اللہ, یہ شادی ہے یا نہیں ہے؟ زور سے بولو. میں یہی کہوں گا اپنے بھائیوں کو جن کے ہاں مہمان ہیں کہ شادی اسی طرح کرو. کون آج تو شادی میں کئی عورتیں بے پردہ ہوتی ہیں, کئی بیچاری گیت گاتی ہیں, کئی عورتیں ناچتی ہیں. پچھلے سکھر میں شادی ہو رہی تھی, ناچ کر رہی تھی, مکان گرا تو ناچنے والی 21 سب نیچے اور چھت اوپر, سیدھی جنگل ناچتی ہوئی چلی گئی. سیدھی کلمہ نصیب نہیں ہوا, سیدھی جنت میں اسی کپڑوں میں گیت گاتی گاتی ماشاءاللہ جنت بالکل کھلی ہوئی تھی. دعا کرو اللہ ہمیں ان برائیوں سے بچائے. آمین. صدیق اکبر کا صرف ایک واقعہ, چونکہ بھائی نے مفصل تقریر کرنی ہے, میری تقریر اصلاحی ہوتی ہے. آج مجھ سے وعدہ کرو اس میدان میں, انشاءاللہ ہماری شادی میں مقدم سنت ہوگی. کہو مقدم محمد کی شریعت ہوگی. کہو مصطفیٰ کی دو حدیثیں سن لو. نبی فرما جس کی لڑکی بالغ ہو چکی ہے, حد بلوغ پہ پہنچ چکی ہے, ماں باپ اس کی شادی کے لیے کوشش نہیں کرتا, جتنی عورت کو ایام, اس لڑکی کو ایام آ رہے ہیں, جتنے ماہواری آ رہی ہے, ایک ایک نبی کے قتل کا گناہ ماں باپ کے حصے میں لکھا جا رہا ہے. ایک نبی کا قتل, لانتوں کی بارش. اور حضور نے فرمایا
اگر ماں باپ لڑکی تو بالغ ہو چکے شرم سے چپ ہے, ماں باپ شرائط طے کر رہا ہے, کہتا ہے ابھی مکان بناؤ, کہتا ہے ابھی وہ اتنی وہ بچہ جو ہے وہ تھرڈ ایئر پڑھ لے پھر نکاح کریں گے. حضور فرما کے لڑکی سے قدم پھسل گیا, کچھ غلطی ہو گئی, اس زنا کا گناہ ماں باپ کے دفتر میں لکھا جائے گا, عذاب ماں باپ کو دیا جائے گا. جاگ رہے ہو, یہ تقریر سمجھ آ رہی ہے؟ ماں باپ مجرم ہے, کہو ماں باپ یاد رکھو نکاح میں دیر نہ کرو. لڑکے آج تو پردے نہیں, گندے ناول ہیں, گندے فوٹو ہیں, گندا ماحول ہے. مولوی عبد الشکور آپ کو کہتا ہے آپ کا بھائی, مولانا شیشے سے زیادہ عزت نازک ہے, جان سے زیادہ عزت کی قیمت ہے. کہو عزت کی. میری دعا ہے اللہ میرے ملک کے تمام دوستوں کی عزت کی حفاظت فرمائے, آمین. کہو صدیق اکبر جب غار سے نکلے تو ام محبت کی جھوپڑی سے نکلے, یاد ہے کل ام محبت تک میں نے پہنچایا, جب ام محبت کی جھوپڑی سے نکلے تو مدینے کے قریب سنیت الوداع, یہ کون سی جگہ ہے نام نوٹ کرو, کیا نام ہے؟ یہ ایک پہاڑ ہے, آپ مدینے سے باہر جائیں نا مکے کو 6 میل پر پہاڑ ہے, اس کو سنیت الوداع کہتے ہیں. یہاں 500 400 انصار, کچھ 113 مدینے کے بعد میں آئے, انصار کے بچے, انصار کی عورتیں, انصار کے بوڑھے, پہاڑوں پر, درختوں پر سراپا انتظار. میں یہاں ایک موٹی پوچھتا ہوں, ناراض نہ ہونا, جو پہلے موجود ہو اس کا انتظار کیا جاتا ہے؟ زور سے بتاؤ, حضور آج مکے سے آ رہے ہیں یا مدینے میں پہلے بھی تھے؟ بولو نا, آج آ رہے ہیں. تو صحابہ کہتے ہیں 3 دن سے ہم انتظار کرتے رہے, دور سے مدنی کا چہرہ چمکا تو کیا کہا وہ سن لو, تالال بدر علینا. تماشا ایسا نہیں کیا, ادب سے کھڑے رہے سارے کو ادب سے, اور یوں دیکھ کر فرمایا تالال بدر علینا من سنیات الوداع. استقبال ہو رہا ہے, کہو کیا ہو رہا ہے؟ تالال بدر علینا من سنیات الوداع, او مدینے والے آؤ, وہ دیکھو پہاڑوں سے 14 کا چاند چمکتا ہوا نظر آ گیا. حضور کے چہرہ 14 کی چاند کی طرح, کہو 14 کی. وجب شکر علینا ما دعا للہ داعی, آج اللہ کا شکریہ ادا کرو. سارے کہو الحمدللہ. شکریہ کس کا ادا کرو؟ جس نے اپنے طرف بلانے والے کو, اللہ کے داعی کو, رب سے ملانے والے کو, رب کے پیغام پہنچانے والے کو ہمارے پاس بھیج دیا, شکر کس کا؟ یہ آ رہے ہیں حضور, استقبال ہو رہا ہے. ایوہ المبعوث فینا جیتا بالامر المطاع, آنے والے رسول آ, آپ حکم دے ہم تابیداری کریں گے, آپ حکم دے ہم گردنے کٹوا دیں گے, آپ حکم دے تیرے قدموں میں جان نچھاور کر دیں گے. آ محبوب, تیرے آنے کی دیر ہے, ہماری فرما برداری کی دیر نہیں, ہم فرما برداری کریں گے. کہو کیا کریں گے؟ ننی ننی بچیاں, زور سے بولو ننی ننی بچیاں, عمر کی کچیاں, بہت ہی اچھیاں, ساری سچیاں, مدینے والڑیاں, بھوری کالڑیاں, چھوٹی چھوٹی بالڑیاں, وہ بھی بھاگ رہی ہیں, زور سے کہو, وہ بھی آر پس ہیں. نحن جوار من بنی نجاری یا حبذا محمد من جاری, ہم بنی نجار, بنی نجار بی بی آمنہ کا قبیلہ ہے. کہو بی بی, حضور کے نان کے آمنہ بنت وہب, بی بی آمنہ پاک اس کا قبیلہ ہے. وہ تعارف کرا رہی ہے, نحن جوار من بنی نجاری یا حبذا محمد من جاری, ہم بنی نجار آمنہ کے محلے کی بچیاں تیرے استقبال کے لیے آئی ہیں. فرمایا مبارک ہو مدینے والے, آج اللہ کا رسول ہمارے گھر, ہمارے ویڑے, ہمارے محلے میں آ گیا. کہہ دو سبحان اللہ. حضور نے اتنا سنا تو اونٹنی کھڑی کر دی. کہو اونٹنی, ہماری کار کے نیچے بچی آ جائے تو کار گئی, تاکہ نمبر نوٹ کوئی نہ کرے. مگر حضور نے دیکھا کہ وقت ہے, گرمی کا پسینہ ہے اور دوپہر کا وقت ہے, تو حضور نے کھڑی کر دی اونٹنی. فرما اونٹنی بٹھاؤ, بٹھا دی. فرما جو صحابہ ساتھ تھے, ابو بکر ان بچیوں کو میرے ساتھ بٹھاؤ, حضرت ان کے ہاتھ میلے ہیں, کپڑے میلے ہیں, یہ ابھی کھیل کھیل کے آئی ہیں. فرما کپڑے دھو لوں گا, پر ان بچوں کی تکلیف اللہ کے نبی برداشت نہیں کر سکتا.
گرمی میں پاؤں ننگیاں پھر رہی ہیں. آٹھ بچیوں کو اونٹنی پر بٹھا دیا, فرما میرے دامن سے چمک جاؤ, آج میں بچیوں سے خوش ہوں. بچیوں کیوں آئی؟ فرما آپ سے محبت ہے. فرما اگر مجھ سے محبت ہے, مجھے بھی تم سے محبت ہے. کہہ دو صلی اللہ ہو. اب صدیق کو لے آؤں تھوڑا سا. جب حضور مدینے پہنچے, بس جب حضور مدینے پہنچے, کہو جب حضور, تو ابو بکر صدیق پر اتنی پیغمبر کی نگاہ پڑی, نظر شفقت پڑی, نظر نبوت پڑی, اتنی پیغمبر نے رنگا کہ لوگوں نے سمجھا کہ نبی یہی ہے. سارے کہو پیغمبر. حالانکہ پیغمبر کا حسن تو کوئی نبی بھی مقابلہ نہیں کر سکتا. جس طرح شاہ صاحب فرما رہے تھے رات کہ یوسف کے اس حسن پر چند مصر کی لڑکیاں عاشق فریفتہ تھیں, میرے پیغمبر پر زمین مست ہے, آسمان عاشق ہے, پہاڑ عاشق ہیں, اونٹ عاشق ہیں, درخت عاشق ہیں, محمد پر ستارے عاشق ہیں. سب کا ہو بے شک. علماء کے بند عاشق ہیں. بے حیا نہیں ہے. زور سے بولو, ہم حضور کے عاشق ہیں یا کسی اور کے؟ ہم ادھر ادھر نہیں دیکھتے, تم ہر کو سب کو دیکھ لیتے ہو. ہم حضور کے عاشق ہیں. کہو انشاءاللہ. تو لوگ آ کر صدیق کا ہاتھ چومنے لگے. ابو بکر صدیق کہنے لگے قد جاء رسول اللہ. صدیق گھبرا گیا, یعنی پیغمبر کی اتنی نگاہ پڑی, اتنی پیغمبر نے رنگا, مصطفیٰ نے اتنی اکبر اثر ڈالا کہ صدیق خود محمد کی غلامی کی صورت بن گیا. کہہ دو سبحان اللہ. ابو بکر نے دیکھا کہ لوگ میری طرف آ رہے ہیں, جلدی جلدی چادر اٹھا کے حضور کو ایک جگہ بٹھا دیا اور اوپر سایہ کر کے کھڑا ہو گیا. آنے والوں کو بتایا کہ اللہ کے بندو, میں تو اس کا غلام ہوں, میں تو تابے دار ہوں, میں تو جانثار ہوں, میں تو طالب دیدار ہوں, میں تو رضاکار ہوں. میرا سردار, آقا نامدار, مدینے کا تاجدار, مامور غفار یہ ہے, آقا یہ ہے, غلام میں ہوں, نبی یہ ہے, ابو بکر میں ہوں, مخدوم یہ ہے, خاتم میں ہوں, مصطفیٰ یہ ہے, با وفا میں ہوں. کہہ دو سبحان اللہ. تو صدیق اس وقت حضور کے ساتھ کون تھا؟ زور سے بولو. جو استقبال حضور کو ہو رہا تھا پہلے, پھر آ کر لوگ پہلے آقا کو ملتے پھر صدیق کو. جو حضور کا استقبال وہی صدیق کا استقبال. جو آقا کو مل رہے تھے وہی صدیق کو مل رہے تھے. جو صدیق کا, جو مصطفیٰ کا پیار تھا اس کے بعد صدیق کا پیار تھا. اور سب سے پہلے پیغمبر کے ساتھ مدینے میں کون پہنچا؟ زور سے بولو. آج اسی کا تذکرہ ہے. یہ ہم نے آٹھ روزہ پروگرام صدیق اکبر کے, گویا کہ ان کی زندگی اور ان کے مناقب کے سلسلے میں رکھے ہیں. انشاءاللہ یہ سلسلہ چلے گا. کہو یہ سلسلہ. کل رات کا بھی اعلان ہوگا, کل دن کو میری تقریر کوئی اپنے موضوع پر لی مارکیٹ ہوگی, اور شاہ صاحب کی تقریر جامع مسجد پاپوش نگر. شیطان کو پاپوش لگیں گے. کہو شیطان کو, کافروں کو, جہنمیوں کو پاپوش. شاہ صاحب وہاں پاپوش نگر ہوں گے. آپ کا بھائی یہی ہوگا. کل انشاءاللہ والدین کے حقوق پر میں تقریر کروں گا. کہو انشاءاللہ. خدا نے زندگی بخشی. اور کل رات جامع مسجد روڈ بہار. کل بہار میں بہار آ گئی. کہو بہار میں بہار آؤ گی. کہو انشاءاللہ. انشاءاللہ انشاءاللہ سیرت نبی آقا نامدار آئے گی, سیرت مدینہ کے تاجدار, سیرت مدینہ کے تاجدار کی سیرت آئے گی. کہو انشاءاللہ. کل رات بھی انشاءاللہ, آخر رات بیان کا بھی اعلان ہوگا. اب میں بھائی کے لیے میدان چھوڑتا ہوں. جو کچھ میں نے شادی کے متعلق عرض کیا اس کو غور سے سنیں. یہ شادی بھی خدا کرے جس کی تقریب میں یہ جلسہ ہے, اللہ اس شادی کو بھی مبارک بنائے, اس جوڑی کو آپس میں محبت دے, اولاد صالح عطا کرے, اس شادی کو بھی سنت کے مطابق کرنے کی توفیق عطا فرمائے. الحمدللہ یہ آج روزہ پروگرام بڑے تذک و احتشام سے منائے جا رہے ہیں. اللہ مجھے آپ کو عملی زندگی عطا فرمائے. اس کو جو پتا چلا کہ یہ رسالہ اچھا بکتا ہے. سارے گناہ چھوڑنے فرض ہیں, ساری نیکیاں